نحب رسول کریم بسم اللہ الرحمن الرحیم سوال ہے کہ قربانی کا مصنون طریقہ صحیح طریقہ کیا ہے تو جواب اس کا یہ ہے کہ اپنی قربانی کو خود اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا افضل ہے اگر خود ذبح کرنا نہیں جانتا تو دوسرے سے بھی ذبح کرا سکتا ہے مگر ذبح کے وقت وہاں خود بھی حاضر رہنا افضل ہے قربانی کی نیت صرف دل سے کرنا کافی ہے زبان سے کہنا ضروری نہیں ہے البتہ ذبح کرنے کے وقت بسم اللہ اللہ اکبر کہنا ضروری ہے دوسرا سوال قربانی کا جانور کس طرح لٹانا چاہیے تو اس کا جواب یہ ہے کہ جانور کا قبلہ رخ ہونا مستحب ہے ویسے جس طرح بھی ذبح کرنے میں سہولت ہو کوئی حرج نہیں ہے پھر سوال ہے کہ بائیں ہاتھ سے جانور ذبح کرنا جائز ہے یا ناجائز تو جواب اس کا یہ ہے کہ جائز ہے مگر خلاف سنت ہے البتہ اگر کوئی عذر ہو تو پھر خلاف سنت بھی نہ ہوگا بعض لوگ بائیں ہاتھ والے ہوتے ہیں وہ بائیں سے ہر کام کر رہے ہوتے ہیں تو نے بھی ہاتھ باہ حادثی کرنا ہے تو ان کے لیے کوئی حرج نہیں ہے پھر سوال ہے کہ کیا بغیر دستی کی چھری کا ذبیحہ جائز ہے جس کا جواب یہ ہے کہ خالص لوہے کی یا کسی بھی داد کی بنی ہوئی چھری کا ذبیحہ جائز ہے اور یہ خیال بالکل غلط ہے کہ چھری میں اگر لکڑی نہ لگی ہو تو ذبیحہ مردار ہو جاتا ہے یہ پرانے لوگوں کی باتیں ہیں پھر سوال ہے کہ عورت کا ذبیٰ حلال ہے یا نہیں اس کا جواب یہ ہے کہ عورت کا ذبیٰ جائز ہے حلال ہے اگر مرد موجود ہو تو بہتر ہے کہ مرد ذبح کرے اور مرد اگر موجود نہیں ہے تو عورت کوئی بھی حلال جانور جو ہے اس کو ذبح کر سکتی ہے اور قربانی جو ہے اسے بھی ذبح کر سکتی ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے پھر سوال ہے کہ مشین کے ذریعے ذبح کیا ہوا گوشت صحیح ہے یا نہیں تو اس کا جواب یہ ہے کہ مشینی ذبح کو علم نے صحیح قرار نہیں دیا اس لیے اس سے اعتراض کرنا چاہے پھر سوال یہ ہے کہ آج کل ملک میں آٹومیٹک پلانٹ پر مرغیوں کو جو ذبح کیا جاتا ہے اور پھر دبوں میں پیک کر کے سپلائی کیا جاتا ہے تو عرض یہ ہے کہ ذبح کا یہ طریقہ میرے خیال میں غیر اسلامی ہے کیونکہ پہلے تو اس کی سر پر چوٹ لگا کر بے ہوش کیا جاتا ہے بے ذبح کیا جاتا ہے آیا یہ طریقہ صحیح ہے اور یہ گوشت حلال ہوتا ہے یا حرام ہوتا ہے اس لیے کہ میں نے لندن کی شائع کردہ کتاب میں اسی متعلق پڑھا تھا کہ پہلے لندن میں بھی یہی نظام رائج تھا لیکن مسلمانوں اور یہودیوں کے کہنے پر یہ نظام بند کر دیا گیا ہے اور اب مرغیوں کو زندہ ذبح کیا جاتا ہے بغیر چوٹ لگائے تو جی اس کا جواب یہ ہے کہ ذبح کا یہ طریقہ غلط ہے جی اگر سر پر چوٹ مار کر ذبح کرنے میں جانور کو راحت ہوتی اور یہ طریقہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہوتا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تعلیم خود عطا فرماتے جن لوگوں نے یہ طریقہ ایجاد کیا ہے وہ گویا اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ذہین اور عقل مند ثابت کرنے جا رہے ہیں اگر پاکستان میں یا کسی اور مسلمان ملک میں یہ طریقہ رائج ہے تو فوراً بند کر دینا چاہیے پھر سوال یہ ہے کہ غیر مسلم ممالک کی درامت شدہ گوشت حلال ہے یا نہیں کیونکہ یہاں پر گوشت یا مرغی کے گوشت کے پیکٹ ملتے ہیں جو کہ یورپ یا دیگر غیر ممالک جو کہ مسلم ممالک نہیں ہیں ان سے آتے ہیں معلوم نہیں انہوں نے کس طرح ذبح کیا ہوگا ذبح پر تقبیر پڑھنا تو درکار کیا ایسا گوشت وغیرہ ہم مسلمان استعمال کر سکتے یعنی تو جس کا جواب یہ ہے کہ جس گوشت کے بارے میں اطمینان نہ ہو کہ وہ حلال طریقے سے ذبح کیا گیا ہوگا اسے پرہیز کرنا بہتر ہے یورپ و غیر مسلم ممالک سے درامد شدہ گوشت حلال نہیں ہے واللہ عالم و بشواب